الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق. والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن ولق المعلن الحق بالحق وبالحق. اللهم صل على أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: بل كذبوا بما لم يحيط بعلمه. صلوات اللهم صل على محمد. یہ محکمہ اوقاف کی بنا کردہ مجلسوں میں سے دوسری مجلس ہے، اور ہم علم و یقین کے عنوان پر تقریر کر رہے ہیں. کل جیسا کہ عرض کیا جا رہا تھا کہ بدترین گناہ انسان کا، جس کو ادعاء عقل ہے، جس کو دعویٰ ہے اس شرافت کا کہ اللہ نے اس کو زیور عقل سے آراستہ کیا ہے، اس کا بدترین گناہ یہ ہے کہ آیات الہی کو جھٹلانے کی کوشش کرے. تکذیب آیات الہی ایک انتہائی خجالت دہ، ندامت افزا اور مایوس کن جرم ہے انسان کے لیے، اگر وہ اس بات پر تل جائے کہ ہم آیات الہی کی تصدیق کریں. انبیاء ما سبق کی امتوں نے بھی یہی کیا اور ان پر عذاب آیا، ان پر عذاب آیا. اور قرآن مجید نے اس کی صراحت کی کہ ہم نے بڑے بڑے شہر تباہ کر دیے، بڑے بڑے تمدن اجاڑ دیے گئے اسی بنا پر کہ وہ تکذیب آیات الہی پر مصر تھے، اصرار کیا کرتے. اور اسی سلسلے میں جب میں رضویہ کالونی کی امام بارگاہ کی آخری تقریر سے کل کی تقریر کو مسلسل کر رہا تھا، تو میں نے یہ کہا کہ معصومین کے جتنے احتجاجات ہیں ان سب میں اسی طرف اشارہ ہے کہ خبردار، آیات الہی کو نہ جھٹلاؤ، آیات الہی کو نہ جھٹلاؤ. اب وہ شہزادی زہرا کا خطبہ ہو یا امیر المومنین کا شقشقیہ ہو یا شام میں ثانیہ زہرا کا خطبہ ہو، سب میں ایک ہی فکر ہے، اور وہ فکر یہ ہے کہ یہ ساری تباہیاں اسی لیے آئیں کہ انسان
انسان نے اپنی فکر کو، اپنی رائے کو، اپنے ضمیر کو، اپنے خواہش کو، اپنی سوچی ہوئی باتوں کو تفوق دینے کی کوشش کی اللہ کے کلام پر، اور اپنے نفس کو داخل کر دیا دین میں، اور اس کے نتائج یہ ہوئے. آج وہیں سے گفتگو شروع ہوتی ہے، اور میں جتنی دیر بھی گفتگو کروں، ظاہر ہے کہ آپ سے اور ان تمام بھائیوں سے جہاں جہاں آواز جا رہی ہے، یہی چاہوں گا کہ آپ کے توجہات مرتکز رہیں. عزیزان گرامی، حقیقت یہ ہے کہ یہ سورہ یونس کی آیت ہے جس کی ابھی تلاوت کی عزت حاصل کی گئی، اور اس کا ترجمہ یہ ہے بل کذبوا، نہیں بلکہ انہوں نے جھٹلایا. بل کذبوا بما لم یحیطوا بعلمہ، اس لیے جھٹلایا کہ ان کا علم احاطہ نہیں کر رہا تھا کہ ہمارا لطف کیا چاہتا ہے. ان کا علم احاطہ نہیں کر رہا تھا کہ ہمارا مقصد کیا ہے. ارسال رسل و انزال آیات سے ہمارا مقصد کیا تھا، ان کے علم نے احاطہ نہیں کیا. یعنی تکذیب آیات وہی ممکن ہے جہاں علم نہ ہو. جہاں جہالت ہے وہاں آیات الہی کا جھٹلانا ہے. جہاں علم ہے اور احاطہ کرنے والا علم ہے کہ یہ میرے فائدے کے لیے ہے، یہ میری راحت کے لیے ہے، یہ میری عاقبت کے لیے ہے، یہ میرے تہذیب و تمدن و تربیت کی ان راہوں کے لیے ہے جہاں میری نسلیں کامیاب و کامران ہوں گی، تو کبھی انسان نہیں جھٹلائے گا. مگر وہ انسان جو نفع حاضر کو دیکھے، جو آج کے فائدے کو دیکھے اور کل کے نقصان سے بے پرواہ ہو جائے، اس کو اگر آیتیں یہ بتلائیں کہ تم آج کا نقصان برداشت کر لو اور کل کے فائدے کے لیے آمادہ رہو، تو یہ انسان کبھی اپنے آج کے فائدے کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے. اب وہ ابن ملجم کو دولت ملے یا عمر صاحب کو رائے کی حکومت، چاہتے آج کیا فائدہ ہے، آج کیا فائدہ ہے. یہ سب کی نظر اسی پر ہے کہ نفع حاضر کیا ہے، اس وقت ہمارا کیا فائدہ ہے. بہرحال یہ نفع حاضر کے متعلق کسی اور موقع پہ گفتگو ہوگی. آج سورہ یونس کی اس آیت سے ہم نے آپ کی خدمت میں یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ تکذیب آیات ان کا کام ہے جہاں علم نہیں ہے، جہالت نہیں ہے، انتباق علم نہیں ہے، جہاں یقین نہیں ہے وہاں آیات کا جھٹلانا ہے. اب اس کے ساتھ ساتھ یہ آیات کو جھٹلانے والے جن کو صحیح طور پر جہالت نے اپنا شکار بنایا ہے، وہ علم سے واقف نہیں ہے. یعنی اگر کل کی بحث سے آپ مسلسل ہو گئے، یعنی مبادیات سے واقف نہیں ہے، محکمات سے واقف نہیں ہے، اشارات سے واقف نہیں ہے، یعنی کسی چیز کی بھی ابتدا سے واقف نہیں ہے کہ ان کو ہم انتہا تک پہنچانے کی کوشش کریں، وہ ابتدا ہی کو نہیں جانتے ہیں. جو حروف تہجی کو نہ جانے اس کو آپ لغت کیا سمجھائیں گے. یہ بحث بھی کل تھی کہ کوشش یہ ہے کہ انسان کم از کم محکمات پہ نظر ڈالے، محکمات پہ نظر ڈالے. کم از کم انسان آنکھوں کو نہ بند کرے طلوع ہوتے ہوئے آفتاب کے سامنے. اگر کوئی آنکھیں بند کر کے یہ کہے ابھی تک اندھیرا ہے، تو اس سے آفتاب کا نقصان کیا ہوا،
اگر کسی نے اپنے گھر کی مشرق رویا کھڑکی کو بند کر کے یہ کہا کہ آج آفتاب نہیں نکلا تو آفتاب پہ داغ نہیں آیا. بالکل اسی طرح نکلنے والے آفتاب اور چمکنے والے چاند اور جگمگاتے ہوئے تارے اور چلتی ہوئی ہوائیں اور یہ ستاروں کا طلوع و غروب اور یہ موسموں کا تغیر, یہ رات کے بعد دن کا آنا اور یہ دن کے بعد رات کا آنا, یہ بچپن یہ جوانی یہ ضعیفی یہ حیات یہ موت, یہ کائنات کے تغیرات, ایک قوم کے بعد دوسرے قوم کا آنا, ایک تہذیب کے بعد دوسرے تہذیب کا قائم ہو جانا, اگر یہ محکمات بھی انسان کی نگاہوں کے سامنے نہ رہے اور اگر ان محکمات نے بھی کچھ درس نہیں دیا تو وجود اس کے اور کیا جا کہا جا سکتا ہے کہ یہ انسان اندھا ہے, بہرا ہے, گونگا ہے, تو ہم لا یعقلون, ان کو عقل نہیں. آپ میری باتوں کو سمجھ رہے ہیں؟ یعنی محکمات ہیں یہ, محکمات یعنی جدھر نگاہ اٹھی آپ نے دیکھا کہ اللہ کی یہ آیات تکوین, یہ محکمات الہی دعوت فکر دے رہے ہیں کہ کم از کم عبد اپنے معبود کو تو ان محکمات سے پہچانے کہ کوئی ہے ان کا خالق, کوئی ہے ان کا خالق. یہ تغیرات بتلا رہے ہیں کہ کوئی ہے ان تغیرات کا پیدا کرنے والا, مگر ہے یہ کہ محکمات پر نظر نہیں ہے, محکمات پر نظر نہیں. پھر کوشش کیا ہے؟ کوشش یہ ہے کہ محکم متشابہ ہو جائے, کوشش یہ ہے کہ محکم میں شبہ پیدا کرو تاکہ متشابہ ہو جائے. متشابہ کے معنی آپ کو معلوم ہے؟ متشابہ کے معنی یہ ہے کہ جہاں شبہ ہو کے معنی یہ ہے یا یہ ہے, جہاں یہ شک پیدا ہو کہ اس سے مراد یہ ہے یا یہ ہے, تو یہ وہ ہے کہ جو محکم کو متشابہ بنانا چاہتے ہیں فقط اس لیے کہ ان کے دل کی تسلی ہو. محکم کو متشابہ بنا رہے ہیں, اگر وہ آیت تکوین ہے تو اس کو متشابہ بنا رہے ہیں, اگر وہ آیت تشریح ہے تو اس کو متشابہ بنا رہے ہیں, اگر وہ مسئلہ انسان کی عظمت کا ہے تو اس کو متشابہ بنا رہے ہیں, اگر وہ مسئلہ انسان کی قیادت کا ہے تو اس کو متشابہ بنا رہے ہیں. نتیجہ یہ ہے کہ جس محکم کو ہم نے پیش کیا اس میں شبہات پیدا کر کے کہا یہ تو متشابہ ہے. انزل الیک الکتاب, آل عمران, آل عمران کی چھٹی آیت, منہ آیات محکمات ہن ام الکتاب, قرآن میں آیات محکمات ہیں اور وہی جانے کتاب ہیں. وہ اخرو متشابہات, اور کچھ آیتیں ہیں جو ان کی سمجھ سے باہر ہیں. فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ, مگر وہ لوگ جن کے دلوں میں کجی ہے, يَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ, جن کے دلوں میں کجی ہے وہ محکم کی پیروی نہیں کرتے ہیں, وہ متشابہ کی پیروی کرتے ہیں تاکہ فتنہ پھیلائیں اور فریب دیں کہ ہم تو قرآن کی تاویل کر رہے ہیں. یہ آل عمران کی آیت ہے. آل عمران قرآن مجید کا تیسرا سورہ ہے, محتم بشان سورہ ہے, اور بڑی اہم آیت ہے جس کی تلاوت کی جا رہی ہے. منہ آیات محکمات ہن ام الکتاب و اخر متشابہات, اور کچھ ایسی آیتیں ہیں کہ جو ان کی سمجھ سے باہر, جہاں ان کی فکر کام نہیں کرتی. اخر متشابہات, فاما الذین فی قلوبہم زیغون, اور وہ لوگ جن کے دلوں میں کجی ہے, یتبعون ما تشابہ منہ, پیروی کرتے ہیں اس کی جہاں شبہ ہو رہا ہے. ابتغاء الفتنہ, اصل میں فتنہ چاہتے ہیں.
وابتغاء تعویل ہی، اور کہتے ہیں کہ ہم تو تعویل دے رہے ہیں. وما يعلم تعویله الا اللہ والراسخون فی العلم، اور حالانکہ تعویل سوا خدا کے اور راسخون فی العلم کے کوئی نہیں جانتا. دیکھیے ہم نے گفتگو کو یہاں تک پہنچایا ہے، اور میں ایک بہت ہی عظیم بحث اس وقت چھیڑ چکا ہوں، بہت ہی عظیم بحث چھیڑ چکا ہوں، اور یہ نہیں معلوم کہ یہ چار مجلسیں اس بحث کے لیے کافی بھی ہیں یا نہیں، اور اگر نہیں کافی ہوں گی تو اس کے بعد مسجد اثنا عشری کی تقریروں میں شاید پھر اسی عنوان سے مجھے آگے بڑھنا پڑے گا، اور چاہتا یہ ہوں کہ افہام و تفہیم مکمل ہو جائے. آئیے اب چند بہت ضروری ضروری باتیں آپ سے ہم پوچھیں. یہاں تک ہم پہنچ گئے، یہاں تک ہم پہنچ گئے کہ جن کے دلوں میں کجی ہے وہ محکم کو چھوڑ کے متشابہ کی پیروی کرتے ہیں، اور قرآن نے یہ کہا کہ یہ کہہ کے متشابہ کی پیروی کرتے ہیں کہ ہم تو تاویل دے رہے ہیں. تو قرآن کہتا ہے تمہارے تاویل کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ تاویل دے گا تو خدا یا راسخون فی العلم. تاویل خدا دے گا یا راسخون فی العلم دیں گے، اس سے تم کو کوئی تعلق نہیں ہے. سب سے پہلے یہ کہ جن علوم کی انسان کو احتیاج ہے، یا جس علم دین کی انسان کو احتیاج ہے، وہ علم نبی لے کر آیا کہ نہیں؟ ایک مستقل بحث کو یاد رکھنے کی کوشش کیجئے، میں سوالات کرتے جاتا ہوں، جوابات آپ سے سنوں گا. جس علم کی انسانیت کو احتیاج ہے، اور جو علم فرض ہے، واجب ہے، جس علم کے جاننے سے آخرت درست ہونے والی ہے، وہ علم نبی لایا کہ نہیں؟ لایا. اور اگر وہ علم نبی لایا تو جس علم کی انسانیت کو احتیاج ہے، اس علم کے حصول کے لیے کیا نبی یہودیوں کے عالموں کے پاس گیا، نصرانی کے علماء کے پاس گیا، مجوسیوں کے پاس گیا، بحیرہ کے پاس گیا، یا اپنے آبائے اولین کی کتابوں کو راتوں کو بیٹھ کر دیکھتا رہا، یا وحی سے لیا؟ اب یہ دوسرا سوال ہوا، دوسرا سوال. یعنی پہلا سوال یہ تھا کہ جو علم انسان کے لیے ضروری ہے وہ نبی لے کر آیا کہ نہیں؟ اگر نبی لے کر آیا تو نبی کا ذریعہ علم، ذریعہ علم آپ سمجھیں، یعنی نبی کے لیے اس علم کو حاصل کرنے کا طریقہ کیا تھا؟ یہودی علماء سے لیا، مجوسی علماء سے لیا، نصرانی علماء سے لیا، زرتشتیوں سے لیا، مذہب کے ماہروں سے لیا، فلسفیوں سے لیا، یا وحی سے لیا؟ تو پتا چلا کہ نبی امی لقب نے، نبی امی لقب نے علم انسان جو نجات انسان کے لیے کافی ہے اس کو وحی سے لیا. وحی کے علاوہ کوئی اور ذریعہ علم نہیں تھا. اب اور ایک سوال وہ یہ کہ جو علم وحی سے آیا، صبح کو بھی وحی آئی، شام کو بھی وحی آئی، رات میں بھی وحی آئی، دن میں بھی وحی آئی، جنگ میں بھی وحی آئی، صلحوں میں بھی وحی آئی، کیا یہ ایک وحی دوسرے وحی سے مختلف تھی یا متفق تھی؟ یہ جو مسلسل وحی آئی اس میں آپس میں اختلاف تھا کہ صبح کو
کچھ کہہ دیا، شام کو کچھ کہہ دیا، دوسرے دن کچھ کہہ دیا، تیسرے دن کچھ کہہ دیا، یوسف کے معاملے میں ایک مرتبہ کچھ کہا، پھر کچھ کہا، یعقوب کے لیے پہلے کچھ وحی آئی، بعد میں کچھ وحی آئی، یہ ہے یا یہ کہ وحی میں اختلاف نہیں ہوا؟ اس کے معنی یہ، خود قرآن نے کہا لو کانا من عند غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا، اگر غیر کے پاس سے آتی یہ بات تو اس میں اختلاف ہوتا. لو کانا من عند غیر اللہ، اگر غیر خدا سے یہ باتیں آتی تو اس میں اختلاف ہوتا. لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا، بہت اختلاف. تو پتا چلا کہ وحی میں اختلاف نہیں. جب وحی میں اختلاف نہیں ہے تو سوال یہ ہے، پھر سوال کہ جو علم نبی کو آیا، نبی نے چھپا لیا اس کو یا ظاہر کیا؟ اگر چھپا لیا تبلیغ نہیں ہوئی، اگر ظاہر کیا تو مقصد تبلیغ پورا ہوا، مقصد تبلیغ پورا ہوا. پھر اس کے بعد ایک اور سوال، بظاہر نگاہوں میں نبی جیتا رہا کچھ دنوں، پھر مر گیا اور یثرب کی زمین میں محو خواب ہو گیا. تو اس کے بعد اگر علم دین میں گفتگو کرنے والے، فتویٰ دینے والے چار آدمی بھی ایک نہ ہو سکے، مسلمانوں میں چار انسان بھی مل کر ایک فتویٰ نہ دے سکے، تو یہ اختلاف حکم جو پیدا ہوا یہ مطابق مرضی رسول ہے یا مخالف مرضی رسول؟ بحث کو آپ سمجھتے جا رہے ہیں؟ آپس میں اختلاف ہو جائے تو کیا یہ اختلاف مرضی رسول ہے، مطابق رسول ہے، ما وافق النبی ہے کہ نبی سے موافقت کرے؟ نہیں نہیں. تو پھر نبی کی مرضی کیا ہوگی؟ نبی کی مرضی یہ ہوگی کہ ان کے بعد بھی وہ راسقون فی العلم رہے. آیت کی تفسیر، وہ راسقون فی العلم رہے جو کسی دور میں اور کبھی بھی جا کر نبی کے احکام سے اختلاف نہ کریں اور نہ آپس میں ایک دوسرے سے اختلاف کریں. ان کی مرضی یہ ہوگی. تو نبی چونکہ علم کو جانتا ہے کہ انسان کے لیے علم ضروری کیا ہے، وحی کے ذریعے سے، وحی کے ذریعے سے جانتا ہے، تو نبی راسخ فی العلم ہے نا، نبی راسخ فی العلم، نبی راسخ فی العلم ہے تو پھر علم میں نبی خطا نہیں کرتا. دیکھیے بحث بہت غور سے محفوظ کیجئے تاکہ سلسلہ رہ جائے. راسخ فی العلم وہ ہے جو پھر علم میں خطا نہ کرے، اور علم میں خطا کبھی سہو سے ہو سکتی ہے، کبھی غفلت سے، کبھی بھول سے خطا ہو سکتی ہے، اور کبھی انسان کے بیدار نہ ہونے سے، بیدار نہ رہنے سے، یعنی غافل ہو جانے سے خطا ہو سکتی ہے. راسخ فی العلم کی شان یہ ہے کہ اس میں خطا نہ ہو.
اور اگر نبی کا یہ پیغام نبی نے باقی رکھنا چاہا قیامت تک تو کیا ان راسقون فی العلم کی ضرورت نہیں ہے؟ کیا ان راسقون فی العلم کی ضرورت نہیں ہے جو خطا سے دور ہو کر غفلت و سہو نسیان و عدم بیداری سے پاک رہ کر جب کسی فیصلے کو ملت کے سامنے پیش کرے تو وہ فیصلہ ایک طرف رسول کے فیصلے سے ملے دوسری طرف وحی ربانی کا ساتھ ملے؟ اب جس منزل پر ہم پہنچے اور جو عام فہم گفتگو کے ساتھ ساتھ یقیناً دل و دماغ میں محفوظ رہ جانے کا امکان جہاں پیدا ہو رہا ہے وہ یہ کہ اگر نبی نے اپنے رسوخ علم کے بعد نہیں چاہا کہ کوئی راسخ فی العلم باقی رہے نہیں چاہا کہ کوئی راسخ فی العلم باقی رہے تو اس کے معنی یہ کہ آپ نے نہیں چاہا کہ آپ کی زندگی کے بعد پھر کبھی کسی وقت بھی ملت اپنے احکام میں مطابقت پیدا کرے احکام رسالت سے. اس لیے یقیناً چاہا ہوگا کہ راسخون فی العلم کا سلسلہ رہے. یقیناً چاہا ہوگا کہ راسخون فی العلم کا سلسلہ رہے. اب تھوڑی سی توجہ, گفتگو ختم ہو رہی ہے. نبی کیوں راسخ فی العلم ہے؟ اس لیے کہ علم کو وحی سے لیا. بعد نبی جو بھی راسخ فی العلم ہوگا وہ کیوں راسخ فی العلم رہ سکتا ہے؟ اس لیے کہ وہ علم کو نبی سے لے. علم کو نبی سے لے, جو علم کو نبی سے لیتا ہے وہ گویا وحی کو واسطے سے لیتا ہے. الفاظ کا غور کیا آپ نے؟ جو نبی سے علم کو لیتا ہے اس کے معنی یہ کہ وہ وحی سے واسطے کے ساتھ علم کو لیتا ہے. اس لیے کہا انا مدینۃ العلم علی بابا. اگر اس منزل تک آپ پہنچ گئے کہ راسخون فی العلم کا ایک سلسلہ ہے, ایک سلسلہ ہے, تو اب پھر گفتگو یہی آئی کہ راسخ فی العلم وہ ہے, راسخ فی العلم وہ ہے جو تاویل اگر کرے تو وہ تاویل مرضی رسول ہو. مرضی رسول وہی ہے جو مرضی الہ ہو. اس لیے اگر معصوم تاویل کرے قرآن کی, قرآن کی, تو ہر متشابہ محکم ہو جائے. میرے لفظوں کا اب غور. اگر معصوم تعویل کرے تو ہر متشابہ محکم, اور اگر غیر معصوم تعویل کرے ہر محکم متشابہ. ایک مثال دے کر آگے بڑھ جاؤں. اگر غیر معصوم تعویل کرے ہر محکم متشابہ بن جائے, اور اس لیے بن جائے کہ غیر معصوم محکم کو متشابہ سے سمجھنا چاہتا ہے اور معصوم متشابہ کو محکم سے سمجھانا چاہتا ہے. غیر معصوم دیکھتا کہ ید اللہ فوق ایدیہم, خدا کا ہاتھ سب کے ہاتھوں پر, تو اس نے کہا دیکھا کتنا بڑا ہاتھ ہے.
غیر معصوم نے آیت پڑھی اور کہا فَإِنَّمَا تُوَلُّوا فَسَمَّ وَجْهُ اللَّهِ، جدھر رخ کرو روح خدا موجود ہے، کہا دیکھا چہرہ بھی ہے. غیر معصوم نے آیت پڑھی الرحمن علی العرش استوى، رحمان عرش پہ بیٹھا ہوا، یعنی استوا کے معنی بیٹھنے کے، اس نے لیے کہا بیٹھا ہوا ہے، کہا پھر تو تخت بھی ہے، جب بیٹھنا ہے تو تخت ہی پہ بیٹھے، اور جب تخت پہ بیٹھ سکتا ہے تو ہر سواری پہ بیٹھ سکتا ہے، جب بیٹھ سکتا ہے تو اڑ بھی سکتا ہے، جب اٹھ سکتا ہے تو چل سکتا ہے، جب چل سکتا ہے تو لیٹ سکتا ہے، جب جسم و جسمانیت قرآن کی مختلف متشابہ آیتوں میں ملی تو اب وہ نہ سمجھ سکا کہ قل ہو اللہ احد کیا ہے. متشابہ سے آئے محکم پر، اللہ کی آنکھ، اللہ کی آنکھ، انکا بعیوننا، اے نوح تم ہماری آنکھوں کے سامنے ہو، کا دیکھا اللہ کی آنکھ ہے، ظاہر ہے ذرا سا کام ہو تو ذری سی آنکھ ہوتی ہے، عالمین جس کے پاس ہوں کتنی بڑی بڑی آنکھیں ہوں، کتنی بڑی بڑی آنکھیں ہوں، کتنے بڑے بڑے بازو ہوں گے، کتنا جسم ہوگا، کیا ہوگا، ایک پاؤں یہاں ایک پاؤں وہاں، کوئی تصور میں آ سکتا ہے خدا کا جسم، جس کو کائنات کا انتظام کرنا پڑے تو اس متشابہ سے پہنچے محکم پر. یہ ہے غیر معصوم والی بات. اور معصوم جب آئے تو پہلے احد کو سمجھا، محکم ہے احد، احد کو سمجھائے تو کہا لا بے تاویل عدد، احد وہ جہاں عدد نہ ہو. احد وہ جہاں عدد نہ ہو، احد وہ کہ جہاں نصف نہ ہو، ثلث نہ ہو، ربع نہ ہو، احد وہ کہ پھر ایک کا دو نہ ہو، دو کا تین نہ ہو، احد وہ کہ اس کی اکاؤ نگت اس کی اکتائی اس طرح سے کائنات پر محیط ہو کہ جس عالم میں رزاق ہو اسی عالم میں ودود ہو، جس عالم میں ودود ہو اسی عالم میں رحیم ہو، جس عالم میں رحیم ہو اسی عالم میں قہار ہو، جس عالم میں قہار ہو اسی عالم میں ستار ہو، جس منزل میں ستار ہو وہیں جبار ہو. احد ہے تو اس کے معنی یہ ہیں کہ التوحید اسقاط الاضافات، توحید یہ ہے کہ اضافتیں کٹ جائیں، توحید وہ کہ اضافتیں کٹ جائیں. آنکھ ہے تو پلک ہے، پلک ہے تو مژگاں ہے، پتلی ہے، پردے ہیں، ترکیب ہے، ترکیب ہے، جسم ہے تو مرکب ہے، ہاتھ پاؤں ہے، جو ہاتھ ہے وہ پاؤں نہیں ہے، جو پاؤں ہے وہ ہاتھ نہیں ہے، جو ہاتھ ہے وہ آنکھ نہیں ہے، جو آنکھ ہے وہ کان نہیں ہے. ترکیب ہوئی، اور جہاں ترکیب ہوئی وہاں سمد کیسا، سمد محکم ہے، احد محکم ہے. احد اور سمد سے جب ہم جائیں گے ید اللہ، عین اللہ، لسان اللہ، نفس اللہ کی طرف تو پتا چلے گا کہ ہاتھ سے قدرت مراد ہے، آنکھ سے رویت مراد ہے، سماعت کان سے مراد ہے، یعنی یہ اس کے صفات ہیں کہ جس کے لیے یہ الفاظ لائے گئے. معصوم محکم سے متشابہ کو سمجھاتا ہے، غیر معصوم متشابہ سے محکم کو تباہ کر دیتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ صرف مثال کے طور پہ یہ گفتگو تھی. آئندہ چونکہ ہم کو اسی عنوان سے گفتگو کرنا ہے کہ محکم اور متشابہ نے کیا کیا اسلام میں. متشابہ کے معنی آپ سمجھ گئے، یعنی جہاں شبہ ہو یہ ہے یا یہ ہے،
جہاں شک پیدا ہو جائے اس کا یہ معنی لیں یا اس کے یہ معنی لیں، جہاں یہ خیال ہو جائے کہ بھئی کیا گفتگو ہو اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے یہ بھی ہو سکتا ہے، تو یہ متشابہ کمزوری نہیں ہے قرآن کی، بلکہ علم کا وہ کمال ہے کہ متشابہ ہر دور میں بلند ہونے والی عقل کے لیے ایک معجزہ بن جائے. میں اس کو پھر سمجھاؤں گا کل و پرسوں. متشابہ قرآن کا معجزہ ہے. اللہ نور السماوات والارض مثل نوره كمشكاه فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية. متشابه ہے مطلب یہ کہ عقل انسانی جیسے جیسے ترقی کرتی جائے گی مشکات کا پتا چلے گا، مصباح کا پتا چلے گا، نور کا پتا چلے گا، نقل کا پتا چلے گا، کوکب دری کا پتا چلے گا. عقل جب درجہ کمال میں پہنچ جائے گی تو تاویل جو معصوم کی ہے وہ سمجھ میں آئے گی. اس محکم جس پر آپ کو چلنا ہے، متشابہ جس پر عقل کو ترقی کرنا ہے. یہاں تک آپ پہنچ گئے. اب اس کے بعد امیر المومنین نے اسی سلسلے میں فیصلوں کے متعلق، فتاوی کے متعلق، اختلاف آرا کے متعلق، آرا رائے کی جمع، اختلاف آرا کے متعلق امیر المومنین نے پانچ سوال کیے. اور وہ یاد رکھنے کے قابل ہے، پانچ سوال کیے امیر المومنین نے اپنے خطبے میں. اور یہ کہا ہے کہ یہ کیا بات ہے کہ کچھ آدمی بھی اپنے فتوے میں متحد نہ ہو سکے. یہ کیا بات ہے کہ سائل کا سوال ایک ہے اور جواب کئی ہیں، جواب کئی ہیں، یہ کیوں؟ پانچ سوال. پہلا سوال، ام انزل اللہ تبارک و تعالی دینا تاما و قصر به الرسول فی تبلیغ. کیا ایسا ہوا کہ خدا نے دین کو کامل نازل کیا، تبلیغ میں رسول سے کمی ہو گئی؟ ام انزل اللہ دینا تاما وقصر الرسول فی تبلیغ. پہلا سوال. دوسرا سوال، افأمرهم اللہ بالاختلاف فأطاعوه. کیا اللہ نے حکم دیا دین کو بھیج کر آپس میں لاؤ، اور اس طرح سے اختلاف کر کے انہوں نے اطاعت کی اللہ کی؟ میرے لفظوں کو آپ سمجھیں، افا امرهم اللہ بالاختلاف فاعطاؤه. اللہ نے حکم دیا کہ دین کو بھیج رہا ہوں، خوب لڑو، اور انہوں نے لڑ کے اطاعت کی. ام نہاهم عنه، یا یہ کہ اللہ نے اختلاف سے روکا، فعصوه، اور انہوں نے اختلاف کر کے معصیت کی. آپ سمجھے، یہ تیسرا، یا دین کامل آیا، رسول تبلیغ نہ کر سکے، یا یہ کہ خدا نے حکم دیا اختلاف پیدا کرو، انہوں نے اطاعت کی، یا یہ کہ خدا نے حکم دیا کہ خبردار اختلاف نہ ہونے پائے، انہوں نے معصیت کی. تین. چوتھے، ام انزل اللہ دینا ناقصا واستعان بهم لتکمیلے، یا یہ کہ خدا نے دین کو ناقص نازل کیا، ناقص نازل کر کے امت کے علماء سے مدد لی کہ تم ذرا کامل کر دینا. یعنی دین کو ناقص نازل کر کے ان سے کہا بھئی تم میری مدد کرو، ذرا کامل کر دینا.
یہ چوتھا سوال. پانچواں سوال اور وہ ہے ہماری جان, اور وہ یہ ہے کیا اب یہ منزل آ گئی ہے, ام لہم یقولو وہ علیہ ان یرضا, اب یہ طے ہو گیا کہ یہ علماء جو چاہے کہیں اور خدا پر یہ لازم ہے کہ جو یہ کہیں اس سے راضی ہو جائے. اب یہ نوبت آ گئی, ام لہم ان یقولو, جو دو دل میں آئے یہ کہیں وہ علیہ ان یرضا, اور اللہ کے لیے لازم ہے وہ عالم کہے راضی ہو جاؤ, وہ عالم کہے راضی ہو جاؤ, وہ عالم کہے راضی ہو جاؤ, جو جو کچھ بھی کہہ دے آپ کچھ نہ کہیں آپ ہر حال میں راضی ہوتے رہیں. کیا یہ صورت ہے؟ ہم لہم ان یقولو علیہ ان یرضا, اور اللہ پر یہ واجب ہو گیا ہے اب کہ ہر بات پہ راضی ہو جائے اور اعلان کرتا جائے کہ جاؤ تمہاری خوشی ہماری خوشی. پانچ سوال کیے, یہ بھی آپ کے ذہن میں رہے کہ ان اختلافات میں جو آپس میں پیدا ہو ایک دور میں پیدا ہو اور اس کے بعد ایک مرتبہ کہا وہ نحنو اور ہم, اور اس کے بعد ایک مرتبہ آپ نے کہا جانتے ہو کہ ہم کون ہیں, ہم آل محمد ہیں, ہم آل محمد ہے, اور تعریف کیا کی, ہم عیش العلم موت الجہل. آل محمد وہ ہے کہ جن کے آستانے پہ پہنچ کے علم وجد کرتا ہے, جن کی چوکھٹ پر جہل کی موت واقع ہوتی ہے. ہم عیش العلم موت الجہل, یغبرکم علمہم عن علمہم, وہ اگر چھپ رہے تو علم کا پتہ چلے, ان کا علم علم کا پتہ دے. وہ صمتہم عن حکم منطقہم, اور ان کی خاموشی ان کی حکمت گویائی کی دلیل بنے. اور یہ گفتگو بڑھتی چلی, آخری جملہ جو میرے سلسلہ کلام کے لیے لازم ہے کہ آل محمد کو اس طرح سے پہچانو, لا یخالفون الحق ولا یختلفون فیہ, آل محمد وہ ہیں جنہوں نے کبھی حق سے اختلاف نہیں کیا اور آپس میں کبھی نہیں لڑے. لا یخالفون الحق ولا یختلفون فیہ, اور حق کے لیے کبھی اختلاف بذات خود نہیں کیا, جو ایک نے کہا وہ سب نے کہا. اس لیے میں نے ایک مسئلے پر ہمیشہ زور دیا ہے کہ اجماع امت اور اجماع آل محمد میں فرق ہے. اجماع امت یہ ہے کہ سب مل کے چیخیں کہ یہ حق ہے, اجماع آل محمد یہ ہے کہ 14 میں سے اگر ایک بھی کہہ دے تو مطلب یہ سب نے یہی کہا. اگر ایک کہہ دے تو اس پہ اجماع آل محمد ہے. اب وہ زہرا کا خطبہ ہو یا زینب کا خطبہ, اجماع آل محمد ہے کہ ہماری پالیسی یہ ہے. میں نے گفتگو ختم کی, اب اگر شہزادی اس دربار میں یہ کہے کہ وسیعلم, البتہ جان لے گا علم پیدا کرے گا, من سول لکا وَمَكَّنَّكَ رِقَابَ الْمُسْلِمِينَ, کہ جس نے تجھ کو مسلمانوں کی گردنوں پر مسلط کر دیا ہے وہ قریب میں جان رہا ہوگا کہ بِئْسَ لِلظَّالِمِينَ بَدَلَا, کہ ظلم کرنے والوں کو بدترین بدلہ ملنے والا ہے. میں اشارہ کر کے آگے بڑھ رہا ہوں, آپ سوچتے ہوئے جائیے کہ میں کیا کہہ رہا ہوں. یہ اجماع آل محمد ہے,
اس انداز سے سوچئے کہاں کہاں ہے یہ جملہ، کس کے لیے کہا ہے یہ جملہ، تاریخ کو کہاں سے مسلسل کیا ہے، کس نے مسلط کیا تھا اس کو رقاب مسلمین پر؟ دربار اور زینب کا خطبہ، دربار اور زینب کا تہلکا سا پڑ گیا، ایک ایک سے کہتا تھا ہم نے تو ایسا خطبہ نہیں سنا، ایک ایک سے کہتا تھا ایسا معلوم ہو رہا ہے کہ علی بول رہے ہیں، رو رہا ہے کوئی، کوئی تڑپ رہا ہے، کوئی بے چین ہو رہا ہے، دربار میں مجلس ہو گئی، دربار میں مجلس ہو گئی، اور جس وقت آ کے شہزادی نے قسم کھائی اور کہا فوالذی شرفنا بالنبوۃ والکتاب والسعادۃ والانتخاب، اس کی قسم جس نے ہمارے گھرانے میں نبوت دی، اس کی قسم جس نے ہم کو کتاب سے سرفراز کیا، جس نے ہم کو سعادت و شرافت کی لا متناہی دولت عطا کی، یزید اس کی قسم لا تمحو ذکرنا، تو ہمارے ذکر کو اب مٹا نہ سکے گا، لا تمحو ذکرنا، تو ہمارے ذکر کو اب مٹا نہ سکے گا، ولا تبلغ غایتنا، تو ہمارے مقصد کو پا نہ سکے گا، ان ایامک الا عدد و جمعک الا بدد و رایک الا فلد، اب تیرے دن گنتی کے رہ گئے ہیں، اب تیرے دماغ میں فطور آ چکا ہے، اب تیرا یہ مجمع منتشر ہونے والا، بس اسی دن سے مجمع منتشر ہو گیا، اسی دن سے مجمع منتشر ہو گیا، ایک ایک دربار سے یہ کہہ کے اٹھا، حائری ذلت، حائری ذلت اور حائری عرب کی توہین کہ محمد کی بیٹی اور دربار میں آئی، معلوم نہیں کب وقت ملے، کیسی گفتگو ہو، پہلے راس الجالوت اٹھا، یہودیوں کا عالم دربار سے گیا، نصارہ کا عالم گیا، عبد الوہاب سفیر روم اٹھا، جتنے ضعیف ضعیف بزرگ تھے وہ اٹھ کے چلے گئے، اور یہ کہتے ہوئے گئے کہ یزید غضب ہو گیا، اب ہم منہ دکھانے کے قابل ہیں، یزید نے اپنے اندوہ رنج کو مٹانے کے لیے ادھر ادھر درباریوں سے گفتگو شروع کی، اور ایکائک اس کی نظر پھر اس بچی پر پڑی جو بہت بے چین، اس نے آواز دی، زہر تو نے کیا نام بتلایا تھا اس بچی کا؟ امیر سکینہ ہے، سکینہ ادھر آؤ، سکینہ ادھر آؤ، بچی نے حرکت کی کوشش کی مگر بچی آگے نہ بڑھ سکی، کیوں؟ رسی سے گلا بندھا ہوا ہے، حکم دیا رسی کھول دی جائے، رسی کھول دی گئی، شہزادی آگے بڑھ گئی، سکینہ کوئی خواہش ہے دل میں؟ کہاں، اے امیر ایک خواہش ہے، اور وہ یہ بہت دن ہو گئے باپ کو سینے سے لپٹا، بہت دن ہو گئے باپ سے لپٹ، اگر تو اجازت دے تو تشت تلا سے میں اس سر کو اٹھا لوں، تمہارا باپ تو امام تھا نا، تمہارے باپ نے تو امامت کا دعویٰ کیا تھا، کیا تمہارے باپ کو اس کا علم نہیں ہے کہ بیٹی کی تمنا یہ ہے، کیوں نہیں کہتے کہ تمہارا باپ خود تمہارے پاس آ جائے،
اتنا سننا تھا کہ شہزادی کو جلال آ گیا. جلال آ گیا, باپ کے سر کی طرف دیکھا اور پھٹا ہوا پیراہن پھیلا. جب بابا یزید امتحان لینا چاہتا ہے, آ جاؤ بابا سر حسین بلند ہوا. خداوند ہم کو قابل ایمان کر, ہمارے حوالے دین و دنیا کی طرف ملت کو متحد کر, مملکت کو مستحکم کر.